learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह राद आयत 23। जन्नातु अदनिन अब्दी बागात हैं यदखुलूनहा, जिनमें वो दाखिल होंगे। वमन सालहा मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रियातिहिम, और वो भी जो उनके आबा व अजदाद और उनकी बीवियों और उनकी औलादों में से नेक हुए। यानी वो इन जन्नतों में क़याम करेंगे, वो कभी इनसे दूर ना होंगे, ना ही वो इन जन्नतों से मुंतकिल होना चाहेंगे। और वो भी जो उनके आबा व अजदाद और उनकी बीवियों और उनकी औलादों में से नेक हुए होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को उसके आमाल ने पीछे कर दिया तो उसे उसका नसब आगे नहीं बढ़ा सकता। सही मुस्लिम 6853। अल्लाह ताला का वादा है सूरह तूर आयत 21 में, और जो लोग ईमान लाए और उनकी औलाद जो ईमान के साथ उनके पीछे चली, हम उनकी औलाद को उनके साथ मिला देंगे और उनके अमल में से कुछ भी कमी ना करेंगे। हर शख्स उसके बदले जो उसने कमाया गिरवी रखा हुआ है। वल मलाइकातु, और फरिश्ते यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाबिन, हर दरवाजे से उनके पास आएंगे। यानी जन्नत के हर दरवाजे से फरिश्ते उनकी तरफ लपकेंगे, उन्हें मुबारक देंगे और सलाम करेंगे। सलामुन अलैकुम, तुम पर सलाम हो, बिमा सबर तुम, उसके बदले जो तुमने सबर किया। फनिअमा उक़बद्दार, सो कितना ही अच्छा है इस घर का इंजाम। फरिश्ते मुसलमानों को कहते जाएंगे कि तुम सलामत रहो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू में हर साल शहीदों की कब्रों की ज़ियारत किया करते थे और ये पढ़ा करते थे, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उक़बद्दार, तुम पर सलाम हो उसके बदले जो तुमने सबर किया, सो कितना ही अच्छा है इस घर का इंजाम। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भी यही दस्तूर था। इब्ने कसीर। फरिश्ते कहेंगे कि ये तुम्हारा सब्र है जिसने तुम्हें बुलंद मुकाम और आलीशान जन्नत में पहुंचाया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, बेशक पहला गिरोह जो जन्नत में दाखिल होगा वो फुकरा मुहाजिरीन का होगा, वो जो फ़क्र व फाका के बावजूद नाफरमानियों से बचते रहे। जब उनको हुक्म दिया जाता तो वो सुनते और अताअत किया करते थे। अगर उनमें से किसी को अमीर के साथ कोई हाजत और ज़रूरत होती तो उसकी हाजत पूरी ना होती हत्ता कि उसे मौत आ जाती और वो हाजत उसके सीने ही में दफन हो जाती। बेशक अल्लाह ताला क़यामत के दिन जन्नत को बुलाएगा तो वह अपनी तमाम तर रंगीनियों के साथ चली आएगी। अल्लाह ताला फरमाएगा, मेरे वो बंदे कहाँ हैं जिन्होंने मेरे रास्ते में कत्ल किया, और वो मेरे रास्ते में कत्ल किए गए, मेरे रास्ते में उनको तकलीफ पहुंची और उन्होंने मेरे रास्ते में जिहाद किया। जाओ तुम लोग जन्नत में दाखिल हो जाओ। चुनाचे वो बगैर हिसाब और अजाब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। ये सूरत हाल देखकर फरिश्ते हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, ए हमारे रब, हम दिन रात तेरी तस्बीह करते हैं और तेरी पाकी बयान करते हैं, तो ये कौन लोग हैं जिनको तूने हम पर तरजीह दे दी है। अल्लाह ताला फरमाएगा, ये वो लोग हैं जो मेरे रास्ते में लड़ते रहे, मेरे रास्ते में तकलीफें बर्दाश्त करते रहे। उस पर फरिश्ते जन्नत के दरवाजे से उनके पास हाजिर होंगे और कहेंगे, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उक़बद्दार। मुस्तदरिक अल हाकिम 2393। वल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाहि, और जो लोग अल्लाह ताला के अहद को तोड़ देते हैं, मिन बअदि मीसाकिही, उसकी पुख्तगी के बाद, व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही, और वो उसको काट डालते हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, अय्युसला, के उन्हें मिलाया जाए, व युफ़सिदूना फ़िल अर्द, और वो ज़मीन में फ़साद करते हैं। अल्लाह ताला ने जन्नत वालों के हालात बयान करने के बाद जहन्नम वालों के हालात बयान किए हैं। उन लोगों ने अल्लाह ताला से जो अहद किया था अताअत का, उसको पूरा नहीं किया बल्कि उसे तोड़ डाला और नाफरमानी के काम किए, कुफर किया, लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोका। इस तरह उन्होंने अल्लाह तक पहुँचना मुश्किल बना दिया और दूसरी तरफ अपनी रिश्तेदारियों को काटा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिला रहमी करने वाला वो नहीं जो भलाई का बदला भलाई से दे, बल्कि वो है कि अगर दूसरा उससे बुरे सलूक से कता करने की कोशिश करे तो वो अच्छा सलूक करके उसे जोड़े रखने की कोशिश करे। सही बुखारी। व युफ़सिदूना फ़िल अर्द, और ज़मीन में फ़साद करते हैं, यानी नमाज को छोड़कर, ज़कात रोक कर, बुराइयों के काम करके और भलाइयों को छोड़कर ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं। उलाइका लहुमुल लअनतु, यही लोग हैं उनके लिए लानत है, वलहुम सूउद्दार, और उनके लिए घर की खराबी है। लानत अल्लाह ताला की रहमत से दूरी को कहते हैं। उनके लिए अल्लाह ताला की रहमत से दूरी और उसके फरिश्तों और उसके मोमिन बंदों की तरफ से मज़म्मत है। उनके लिए जहन्नुम है जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। अल्लाहु यबसुतुर रिज़्क़ा, अल्लाह ताला रिज़्क़ फराग करता है, लिमन यशाउ, जिसके लिए चाहता है, व यक़दिरु, और वो तंग कर देता है। यानी अल्लाह ताला अपनी मसलहत से जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ फराग कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। काफिरों का रिज़्क़ फराग हो तो वो समझते हैं कि दुनिया की फरागी ही सब
سب کچھ ہے اور وہ آخرت سے غافل ہو کر اللہ تعالیٰ کو بھلا دیتے ہیں، جبکہ دنیا کی فراغی ایک مہلت ہے۔ اللہ تعالیٰ کافر کے رزق میں وسعت دے کر اسے ڈھیل دیتے ہیں تاکہ وہ کفر اور نافرمانیوں میں آگے بڑھ جائے۔ بعض اوقات مومن کی زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں تاکہ دنیا میں اس کے گناہ ختم ہو جائیں۔ وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور وہ دنیا کی زندگی پر ہی خوش ہو گئے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ، حالانکہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی الا متاع، تھوڑے سے سامان کے سوا کچھ نہیں۔ یعنی کافر دنیا کی زندگی پر مطمئن ہو کر آخرت سے غافل ہو گئے، حالانکہ دنیا تو آخرت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ النساء آیت 77 میں، قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لِمَنِ اتَّقَىٰ وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا۔ آپ کہہ دیں کہ دنیا کا سامان بہت ہی کم ہے اور آخرت اس کے لیے بہت بہتر ہے جو متقی بنے، اور تم پر ایک دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ دنیا کی زندگی سے تھوڑا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، دنیا جدا ہو جائے گی اور انسان کو تباہی اور ہلاکت کے گھر میں بھجوانے کا سبب بن جائے گی۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ کہتے ہیں، لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَبِّهِ، اس کے رب کی طرف سے اس کے پاس کوئی معجزہ کیوں نہیں اتارا گیا۔ کافروں اور مشرکوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ پچھلے انبیاء کی طرح آپ معجزات کیوں نہیں دکھاتے، یعنی ان کا خیال تھا کہ معجزہ آتا تو وہ ایمان لے آتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انعام میں آیت 111 میں، لو اننا نزلنا علیہم الملائکۃ وکلمہم الموتى وحشرنا علیہم کل شیء قبلا ما كانوا لیؤمنوا الا ان یشاء اللہ ولکن اکثرہم یجہلون، اور اگر واقعتاً ہم ان پر فرشتے اتار دیتے اور مردے ان سے باتیں کرتے اور ہم ان کے سامنے ہر چیز جمع کر دیتے تب بھی وہ ایمان نہ لاتے، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے لیکن ان میں سے اکثر جہالت برتتے ہیں۔ قل ان اللہ یضل من یشاء، آپ فرما دیں بے شک اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے کہ آپ کہہ دیں ہدایت اور گمراہی تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے۔ وَيَهْدِي إِلَيْهِ، اور وہ ہدایت دیتا ہے اپنی طرف، من اناب، اسے جو رجوع کرے، یعنی وہ حق کی طرف ہدایت دیتا ہے اسے جو توبہ کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ ہدایت جو ہے وہ معجزات سے نہیں، رجوع اللہ سے ملتی ہے۔ اگر کسی نے ایک معجزہ، ایک نشانی بھی نہ دیکھی ہو لیکن وہ اپنے رب کی طرف رجوع کرے تو وہ اس کو ہدایت دیتا ہے، یعنی نیکی کا الہام بھی کرتا ہے اور نیکیاں کرنے کی توفیق بھی دیتا ہے۔ الذین آمنوا، جو لوگ ایمان لائے، وتطمئن قلوبہم بذکر اللہ، ان کے دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے اطمینان پاتے ہیں۔ جو لوگ اپنے رب کو مان لیتے ہیں، جن کے دل اس پر یقین کر لیتے ہیں، ان کے دل سے اضطراب دور ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ایمان والوں کے دلوں کو تسکین پہنچتی ہے۔ انسان کے لیے وہی چیز اطمینان اور خوشی کا باعث ہوتی ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، جس پر وہ یقین رکھتا ہے، جس کے ساتھ اس کا دل جڑا ہوتا ہے۔ ذکر بھی انہی کو تسکین دیتا ہے جو رب پر یقین رکھتے ہیں اور اس سے محبت کرتے ہیں۔ ذکر اللہ سے مراد تسبیح یعنی سبحان اللہ، تحلیل، لا الہ الا اللہ، استغفار، استغفر اللہ یا قرآن پاک کی تلاوت ہے۔ الا سن لو، بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تعالیٰ کی یاد ہی سے دل اطمینان پاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی یاد بہت بڑی چیز ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور اللہ تعالیٰ کا ذکر یقیناً بہت بڑا ہے، سورہ العنکبوت 41۔ یہ ذکر مومنوں کے دلوں کو مطمئن کرتا ہے، اور جہاں تک کافروں کا تعلق ہے تو ان کے دل دنیا کے ذکر سے مطمئن ہوتے ہیں اور مشرکوں کے دل اپنے بتوں کے تذکرے سے مطمئن ہوتے ہیں۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انفال آیت 2 میں، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا وعلی ربہم یتوکلون، بلا شبہ مومن وہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں، اور جب اللہ کی آیات ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں وہ ان کو ایمان میں بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب پر اعتماد کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذکر الہی کے لیے کوئی قوم جب اور جہاں بیٹھتی ہے تو ملائکہ ان پر گھیرا ڈال لیتے ہیں، رحمت الہی کا ان پر سایہ ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنی مجلس میں ان کا تذکرہ کرنے لگ جاتے ہیں۔ صحیح مسلم 6855۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے رب کو یاد کرنے والے اور نہ یاد کرنے والے کی مثال زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ اسی طرح حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل جنت کو صرف اس گھڑی کی حسرت ہوگی جس میں انہوں نے دنیا میں اللہ کا ذکر نہیں کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ آل عمران 191 میں، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔
وہ لوگ جو کھڑے اور بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں۔ اے ہمارے رب، تو نے یہ سب کچھ بے مقصد نہیں بنایا، آپ پاک ہے، سو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر حال میں کرتے تھے۔ صحیح مسلم 8226۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی، آمین۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔